अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, बातें हिकमत की विजडम टॉक्स में आपका खैर मकदम है। और रमज़ान की मुनासिबत से आज जिस मौजू पर बात कर रहा हूँ वो बहुत ही अहम मौजू है। वो मौजू है लैलतुल क़द्र, क़द्र की रात। सबसे पहले थोड़ा सा हम डेफिनेशन के ऊपर जाएंगे, तारीफ़ के ऊपर जाएंगे कि लैलतुल क़द्र किसे कहते हैं। क़द्र का जो माना मुख्तलिफ़ मुफस्सिरीन ने या मुतरजमीन ने बयान किया है वो है डिक्री या जो है कोई चीज़ का लिखा जाना, या क़दर या ताकत, पावर, या तो ये मुख्तलिफ़ माने क़दर क्या हैं। और क़दर का माना उर्दू में ये भी होता है अक़दार, जैसे वैल्यूज़ कहते हैं। सो ये बहुत ही वैल्यूएबल, हाईली वैल्यूएबल रात है, बहुत ही कीमती रात है। दूसरा, ये कुदरत वाली रात है। क़दर इटसेल्फ, जो वर्ड इटसेल्फ है क़दर, उसका माना है कुदरत। अल्लाह ताला के जो चंद नाम हैं उसमें से एक नाम है क़ादिर। और अल्लाह ताला ने कुरान में कई जगह अपनी कुदरत का ना सिर्फ मुज़ाहरा कायनात में तो होते रहता है, कुरान में भी कहा है कि इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन क़दीर। तो अल्लाह वो है जो हर चीज़ पर क़ादिर है, उसको हर चीज़ पर कुदरत है। सो क़दर जो है वो एक एम्पावरिंग नाइट, जो कुछ लिखा गया है उसको फिर से भी लिखा जा सकता है। दूसरा एक सवाल आपके जहन में आना चाहिए, अगरचे कि नहीं आया हुआ, कि क्यों लैलतुल क़द्र, क्यों क़द्र की रात, क्यों क़द्र का दिन नहीं? क्या क़द्र का दिन नहीं होता? क़द्र का दिन भी होता है, लेकिन क़द्र की रात क्यों कहा गया है? देखिए, रात में पूरी कायनात की एनर्जीज़ का फोकस जो है वो ज़मीन के ऊपर होता है। कुछ ऐसा एक स्पेशल अरेंजमेंट होता है जिसके लिए रात बहुत ज़रूरी है। रात इसलिए ज़रूरी है कि एक थोड़ा सा सेटलमेंट भी आता है। दिन के अंदर जो गहमा गहमी होती है, जो आदमी के अंदर मसरूफियत होती है, तो वो ख़त्म हो जाती है। और रात के अंदर आपकी बॉडी की जो केमिस्ट्री है वो थोड़ी सी मुख्तलिफ हो जाती है। तो आपका माइंड का लेवल थोड़ा सा मुख्तलिफ होता है। स्पिरिचुअली आप थोड़ा सा हाई लेवल पे चले जाते हैं, क्योंकि आपके जो वेव्स होते हैं, अल्फ़ा, बीटा, गामा, थीटा वेव्स, तो आपका माइंड जो है वो थीटा वेव्स की तरफ जाने लगता है। तो आपका अपलिफ्टमेंट होने लगता है, और ये चीज़ें अक्सर रात के अंदर होती है। तो लैलतुल क़द्र जो है इसलिए वो रात में होती है। दिन में भी हो सकता है, लेकिन दिन के अंदर वो बात पैदा नहीं हो सकती, तो इसीलिए लैलतुल क़द्र हो गया। अब जो है हम बात करेंगे इस रात की अहमियत की। तो इस रात की अहमियत की तो क्या बात की जाए? अल्लाह सुब्हानहू ताला ने ख़ुद कुरान के अंदर कह दिया कि इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र लैलतुल क़द्रि खैरुम मिन अल्फ़ि शहर। यानी ये वो रात है। देखिए, इसमें दो बातें हुई हैं। एक बात, अल्लाह ने कहा कि हमने इस कुरान को क़द्र की रात में नाजिल किया है। देखिए, समझने की कोशिश कीजिए, कुरान कोई ऑर्डिनरी कलाम नहीं है। सो ये एक फुल ऑफ विजडम है। 23 साल के अंदर, और उसके बाद के 20-30 साल के अंदर लोगों ने जब कुरान के एसेंस को पकड़ा, उसके ऊपर अमल किया, तो दुनिया का रुख चेंज कर दिया। जो दुनिया पहले थी उस पहले कभी वैसी नहीं थी, और शायद आइंदा भी कभी ऐसे नहीं होगी, क्योंकि उसके बाद में फिर वो एसेंस ऑफ कुरान जो है कहीं ना कहीं डाइल्यूट हो गया। तो कुरान की जो अहमियत है, कुरान का जो हेवीनेस है, इसको समझने के लिए आप एक आयत भी समझ सकते हैं। सूरह हशर की 21वीं आयत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, लौ अनज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरअयतहु खाशियम मुतसद्दियम मिन खशयतिल्लाह। यानी अगर अल्लाह सुब्हानहू तआला इस कुरान को, इस कलाम को अगर किसी पहाड़ पे नाजिल करते तो तुम देखते कि वो अल्लाह की खशियत से चूरा चूरा हो जाता, वो हलना शुरू हो जाता, वो अपनी जगह पे ठहर नहीं सकता, वो क़ायम नहीं रह सकता। तो कुरान एक इतना हेवी कलाम है, उसको नाजिल किसी और रात में किया भी नहीं जा सकता था। उसको नाजिल करने के लिए तो सिर्फ क़द्र की ही रात मोस्ट सूटेबल थी, और उस रात में उस कलाम को नाजिल किया गया, और उस दिल पे नाजिल किया गया जो उसको रिसीव करने का कैपेबल था, जो वर्ती ऑफ इट था। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद दिया। तो कुरान एक ऑर्डिनरी कलाम नहीं है, बस हम लोग दिन रात जो है मंत्र की तरह पढ़े जाते हैं। लेकिन अगर उसको समझ के, अगर उसका रिविलेशन हमारे दिल पे होगा, तो फिर आप देखेंगे कि आपके अंदर क्या चेंजेस आते हैं। ये रात के बारे में तो आपने समझ लिया, लैलतुल क़द्र की इंपॉर्टेंस समझ लिया, लेकिन ये लैलतुल क़द्र की अहमियत क्या है, इसके बारे में मैं चंद बातें, एक टेक्निकल बात आपके सामने बयान करना चाहूँगी। टेक्निकल बात ये देखिए कि आपने सुना होगा कि साल में कभी कभार एक आध बार सोलार एक्लिप्स, सूरज ग्रहण होता है, या लूनार एक्लिप्स, चांद ग्रहण होता है। तो ये चांद ग्रहण कब होता है? जब सूरज और ज़मीन और चांद, ये तीनों के तीनों एक लाइन में आ जाते हैं, तब होता है चांद ग्रहण। और अगर सूरज और चांद और ज़मीन ये तीनों के तीनों अलाइनमेंट में आ जाए, एक लाइन में आ जाए, तो तब होता है
सूरज ग्रहण। लेकिन आप ये समझिए कि सूरज एक सितारा है, वो भी कहीं ना कहीं चक्कर लगा रहा है, वो भी फिर रहा है, वो एक जगह स्टेशनरी नहीं है। उसी तरीके से ज़मीन एक प्लैनेट है, वो तो घूमती ही रहती है, वो तो सैयार है, वो वो अपने महवर पे भी घूमती है और फिर वो सूरज के अतराफ भी घूमती है और उसके अतराफ घूमता है चाँद। तो सूरज का एक लोकेशन है, ज़मीन का एक लोकेशन है, चाँद का एक लोकेशन है, और इनकी जो घूमने की स्पीड है, जो मदार है, वो मुख्तलिफ है। लेकिन जब ये मुख्तलिफ मदार पे मुख्तलिफ स्पीड, शन की स्पीड भी मुख्तलिफ है, एक स्पीड नहीं है, तो ये लाइकलीहुड कि ये तीनों के तीनों एक लाइन में आ जाएं बहुत ही तकरीबन नामुमकिन जैसा है कि ये तीनों के तीनों एक लाइन में आ जाएं। लेकिन बाय वर्चू ऑफ ये जो घूमते हैं तो घूमने की वजह से पूरे साल में कभी भी एक ऐसा वक्त आता है जब सूरज चांद ज़मीन एक अलाइनमेंट में आ जाते हैं। वो जो मूवमेंट होता है वो बहुत लंबा मूवमेंट नहीं होता है, वो बहुत शॉर्ट मूवमेंट होता है। उस शॉर्ट मूवमेंट के अंदर जब होता है तो देखिए इवन साइंटिस्ट भी जो है, साइंसदान भी जो है, उस मूवमेंट के अंदर यूनिवर्स का मुशाहिदा करते हैं, उसकी स्टडी करते हैं कि क्या चेंजेस क्या रफ्तार से आम दिनों में होते हैं और सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण में क्या चेंजेस आते हैं, क्या तब्दीलियाँ आती हैं। इवन इंसानों के अंदर भी जो है आमतौर पे अगर आप सूरज को खुली आंखों से देखो तो भी कुछ नहीं होगा, लेकिन चांद ग्रहण सूरज ग्रहण के टाइम पे अगर आप सूरज को देखो तो अंधे होने की भी पॉसिबिलिटी है। प्रेग्नेंट वुमेंट्स के लिए डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ है, अगर आप कुछ फूड खा लें तो डिफरेंट पॉसिबिलिटीज़ है। तो ये एक मखसूस अलाइनमेंट की वजह से पूरी जो अर्थ केमिस्ट्री है उसके अंदर चेंज आता है, पूरी एक्चुअली यूनिवर्सल केमिस्ट्री के अंदर चेंज आता है। तो लैलतुल क़द्र तो सूरज ग्रहण और चांद ग्रहण वाला मामला नहीं है, बल्कि ये तो एक ऐसा अरेंजमेंट ऑफ इवेंट का समझिए कि कोई आप इवेंट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं आप, तो उसके अंदर क्या होता है जब आप कोई बड़ा इवेंट ऑर्गेनाइज करते हैं, जब कोई तो उसके अंदर आप बहुत सी शख्सियात को इनवाइट करते हैं, बहुत सारा अरेंजमेंट करते हैं। तो इसमें दो चीज़ें होती हैं, जो इवेंट होता है, जो काम होता है, वो खुद अपने आप में बहुत अहम होता है, इसीलिए आप बुलाते हैं। जैसे शादी का मामला है या कोई भी इवेंट है, कोई सेलिब्रेशन है, तो वो इवेंट बजाय खुद अपनी जगह अहमियत रखता है। उसके बाद में जो लोग उसके अंदर आते हैं वो उसको बढ़ाते हैं, और आप सबकी मौजूदगी के अलावा कभी कभी गेस्ट अपीयरेंस के तौर पर या इस इवेंट को एड्रेस करने के लिए, ग्रेस करने के लिए कोई बहुत ही इम्पोर्टेंट शख्सियत आती हैं। तो ये जो लैलतुल क़द्र है, ये मूवमेंट के अंदर न सिर्फ ये कि हेवनली बॉडीज़ बल्कि स्पिरिचुअल बॉडीज़, रूहानी तौर पे बहुत ही आगे बढ़ी हुई शख्सियात, और फिर वो जो टाइम है, टाइम का ऑर्गेनाइजेशन, और ये पूरा का पूरा सब का सब एक ऐसा अरेंजमेंट होता है। तो इसीलिए ये रात जो है इतनी अहम है कि इसको 1000 रातों से भी ज़्यादा बेहतरीन रात करार दिया गया है। 1000 का लफ्ज़ सिर्फ एक मुरादी मानों में कहा गया है, असल मतलब एक लफ्ज़ी माना है 1000, लेकिन 1000 एक्चुअली 1000 नहीं है, वो कई हज़ारों से भी ज़्यादा हो सकता है। तो ये लैलतुल क़द्र की इम्पोर्टेंस हो गई है। अब हम इस बात पे बात करते हैं कि ये रात कब आती है और कहाँ आती है। तो जहाँ तक कि कब का ताल्लुक़ है, तो वैसे तो ये रात पूरे साल में कहीं भी आ सकती है। इवन अहादीस के अंदर भी और बाज़ उलमा इकराम ने भी उसको कहीं भी उसको ढूंढने के बारे में कहा है, पूरे साल के साल में। लेकिन जो प्रोबेबिलिटी है कि वो ज़्यादा आएगा, वो उम्मीद इस बात की ज़्यादा है अगलबन ये है कि वो रमज़ान में आएगी, और रमज़ान के अंदर भी आखिरी रमज़ान के अशरे में आएगी, और रमज़ान के आखिरी अशरे में भी ताख़ रातों में, जैसे 21, 23, 25, 27, 29 की रातें उसमें आएगी, और उसमें भी ज़्यादा आने का जो इम्कान है वो है 27, 27 की रात का। तो ये तो हो गया उसका कब का मामला। लेकिन जब तक कि आप कहाँ की बात करेंगे तो वो कहीं भी आ सकता है। वो ज़रूरी नहीं है कि वो इंडिया में आए या अमेरिका में आए या लंदन में आए या सऊदी के अंदर आए, वो कहीं भी आ सकती है। वो जहाँ भी आएगी, जिस रात भी आएगी, वो पूरी का पूरी रात इवेंट का रहेगा, लेकिन उसके अंदर एक मखसूस सातें होंगी जो बहुत ही इंपॉर्टेंट सातें होंगी। तो जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल अगर इंडिया में वो रात आई, ज़रूरी नहीं है कि वो फिर सेकेंड डे उसको जैसे ही वो अमेरिका में भी आ जाए या सऊदीया में अगर किसी रात आ जाए तो फिर जब इंडिया में रात होगी, तो ऐसा कोई बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। वो कभी भी कहीं भी मोमेंटरीली आ सकती है। तो उसको आपको तलाश करना पड़ता है, और आप जो है कभी कभी, अच्छा अभी आप एक सवाल आएगा भी, और एक्चुअली एक हदीस के अंदर भी उसका इशारा मिलता है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे इस रात
یہ کب ہونے کا بات واضح کر دی تھی، لیکن اس کے بعد میں کچھ لوگوں نے آپ وہاں باہر تکرار کر رہے تھے تو وہ آپ سے بھلا دی گئی، تو آپ نے کہا دیکھو یہ مجھے واضح ہو رہی تھی کہ رات کب ہے، لیکن پھر تم لوگوں کی جو جھگڑا ہوا یا جو بھی ہوئی آپس میں گفتگو، تو اس کی وجہ سے مجھ سے بھلا دی گئی وہ۔ تو یہ کیوں بھلا دی گئی، کیوں اس کو بتایا نہیں گیا، اس کا وجہ یہ ہے کہ یہ جو رات ہے وہ اتنی امپورٹنٹ ہے، تو چونکہ وہ اتنی امپورٹنٹ ہے اس لیے وہ ایک اوپن انویٹیشن نہیں ہے، اس کے لیے ایک سٹن پریپریشن کی ضرورت ہے، اور سٹن پریپریشن سے پہلے آپ کا ورتھی آف ہونا ضروری ہے، آپ کا قابل ہونا ضروری ہے کہ آپ جو ہے جب دیکھیے ایون ایک MBBS کی ڈگری جو ملتی ہے وہ آپ کو ایسے نہیں مل جاتی کہ آپ جسٹ گئے یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے لی، آپ کو 5 سال دبا کے محنت کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد میں آپ کو وہ یونیورسٹی سے MBBS کی یا MD کی یا ڈاکٹر کی ڈگری ملتی ہے، یا کوئی آپ مارشل آرٹ سیکھ رہے ہیں تو وہ آپ کو ایسے ہی نہیں مل جاتا، بلکہ آپ کو ریاض کرنا پڑتا ہے، مجاہدہ کرنا پڑتا ہے، سخت تپسیا کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد میں تپنے کے بعد میں جیسے سونے کو جو ہے پگھلانے کے بعد میں اس کی جو امپیورٹی سے وہ نکل کے جب وہ پیور بنتا ہے، جب وہ ریڈی ہوتا ہے، جب وہ کیپیبل ہوتا ہے، جب وہ قابل بنتا ہے، تب کہیں جا کے آپ کو ملتی ہے۔ تو اسی لیے وہ رات کو ریویل نہیں کیا گیا کہ ایسے کہ آدمی جاگ گئے رات کو تو اس کو مل جائے، اگر وہ جاگا بھی تو بالکل اس کا مثال ایسے ہی ہوگی کہ جیسے کوئی شخص ہے جس کو پتہ نہیں ہے کہ ڈائمنڈ کیا ہوتا ہے، ہیرا کیا ہوتا ہے، اس کے ہاتھ میں آپ نے ہیرا دے دیا، اس نے اس کو ایک پتھر سمجھا چمکدار اور اس کو پھینک دیا۔ تو آپ کے اندر وہ جوہرانہ صلاحیت کا پیدا ہونا بہت ضروری ہے۔ اب آپ یہ سوال کرو گے کہ بھئی اگر یہ جوہرانہ صلاحیت کا پیدا ہونا ضروری ہے تو یہ جوہرانہ صلاحیت کیسے پیدا ہو، اور یہ جو میں نے بات کہی آپ کی کیپیبلٹی کی، تو اس کے حساب سے اگر میں آپ کو قرآن کی ایک آیت اور یاد دلانا چاہوں گا آج کے اس تناظر کے اندر، کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تمہارے اوپر روزے لکھ دیے گئے ہیں، فرض کر دیے گئے ہیں، صیام لکھ دیا گیا ہے، جیسا کہ تم سے پہلے کے لوگوں کے اوپر، پہلے کی امتوں کے اوپر لکھا گیا تھا۔ لیکن بعد میں فرمایا جو بہت امپورٹنٹ لفظ ہے وہ ہے لعلکم تتقون، شاید پرچانس، شاید کہ امید ہے کہ تم جو ہے تقوی اٹین کرو، تقوی حاصل کرو۔ تو اگر آپ کا تقوی 3 لیولز پہ ہو، باڈی کے لیول پہ ہو، مائنڈ کے لیول پہ ہو اور اسپرٹ کے لیول پہ ہو، تو جب آپ کے اندر یہ کیپیبلٹی پیدا ہوگی، اور جب یہ کیپیبلٹی پیدا ہوگی اور آپ جب اس رات کو کھوج لوگے، تو کبھی کبھی تو کیا ہوتا ہے کہ جب آپ پریپیئر ہوگے، جب آپ ریڈی ہوگے تو خود بخود جو ہے وہ آپ کو مل بھی جائے گا۔ چنانچہ قرآن کا جو ریویلیشن ہوا ہے، جو نزول ہوا ہے اللہ کے رسول کے اوپر، وہ اس وقت تک نہیں ہوا جب تک کہ اللہ کے رسول ریڈینس نہیں آئی۔ تو ایک سٹن ریڈینس از ریکوائرڈ، ایک سٹن صلاحیت ریکوائرڈ ہے، جبھی وہ آپ کو مل سکتی ہے۔ اب آپ سوچو گے کہ بھئی یہ اتنی بڑی اہمیت کی رات ہے تو اس کا فائدہ کیا ہے؟ تو دیکھیے اس کے فائدے کو بیان نہیں کیا جا سکتا، لفظوں کے اندر یہ طاقت نہیں ہے، کسی بھی زبان کے الفاظ جو ہے وہ ان کا دامن اتنا وسیع نہیں ہے کہ وہ اس بات کو لفظوں میں ڈسکرائب کیا جا سکے کہ اس رات کی کیا اہمیت ہے۔ چنانچہ قرآن نے اس کو یہیں پہ چھوڑ دیا ہے کہ خیر من الف شہر، یہ بہتر ہے، خیر ہے، یہ ہزاروں مہینوں سے بہتر ہے۔ اس کو آپ کوانٹیفائی نہیں کر سکتے، آپ اس کو آپ جو ہے لفظوں کی گرفت میں نہیں لا سکتے، تو یہ اس کی بہت ہے۔ لیکن یہ ہے کہ جب اگر رات ملے گی آپ کو کبھی بھی، جب آپ قابل ہو جاؤ گے اور جب کبھی آپ کو یہ رات مل جائے گی، تو یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کو یہ رات ملے اور آپ اس کو محسوس نہ کریں یا آپ کو پتہ نہ چلے، یہ ہو ہی نہیں سکتا، کیونکہ یہ رات اپنے اندر اتنی عظیم ہے، اتنی گریٹ ہے کہ آپ اس کو سمجھ جاؤ گے کہ جب آپ کو ملے گی تو وہ آپ کو مل ہی جائے گی۔ اب ایک جو چند آخری سوال آپ کے ذہن میں آ سکتا ہے کہ بھئی جب یہ اتنا ہے تو پھر ہم اس کے لیے جو پریپریشن ہے، اس کا جو ریڈینس ہے، وہ ریڈینس کیسا کریں؟ تو ریڈینس کے لیے میں آپ کے سامنے 2-3 میتھڈز آپ کے سامنے بیان کروں گا۔ ویسے کئی طریقوں سے آپ اپنے آپ کو ڈیولپ کر سکتے ہو، لیکن ایک طریقہ جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ کو، اگر آپ لکی ہوئے اور کسی رہنما سے آپ کی ملاقات ہو جائے، کسی مرشد، واقعی جو مرشد کا مطلب جو گائیڈ ہے، جو رہنما ہے، جو آپ کو اسٹیپ بائی اسٹیپ، قدم بقدم وہاں لے جا سکتا ہے صحیح معنوں کے اندر، وہ مل جائے، کوئی اللہ کے ولی سے آپ کی ملاقات ہو جائے، کوئی خضر سے آپ کی ملاقات ہو جائے، تو یہ دا ایزیسٹ اینڈ دا فاسٹ ٹریک میتھڈ ہے۔ لیکن یہ کیسے ڈھونڈنا ہے اور کہاں ڈھونڈنا ہے وہ میں اس کے بارے میں نہیں کہہ سکتا، آپ کو خود محنت کرنا ہے۔ لیکن دوسرا میتھڈ جو مجھے پسند ہے
اور جو میں سمجھتا ہوں کہ اور ایک میتھڈ ہے وہ یہ ہے کہ آپ پہلے قرآن کی اسٹڈی شروع کیجئے، قرآن کا مطالعہ کیجئے، اتنا مطالعہ کیجئے دن اور رات اپنے آپ کو قرآن میں اتنا کھو دیجئے تدبر کے ساتھ، ایک منتر کی طرح نہیں کہ دن رات منتر پڑھ رہے ہیں، کیونکہ دیکھتے ہوں کہ آپ کے ویسے تو میں انڈرمائن نہیں کر رہا ہوں، لیکن جیسا چھوٹے بچے سے لے کے بڑے بڑے حفاظ جو ہے ہر سال قرآن سناتے بھی ہیں اور اس کے لیے سالوں سال پڑھتے بھی ہیں، کئی سال پڑھتے ہیں، پڑھتے ہی رہتے ہیں، لیکن وہ ان کے اندر تفقع پیدا نہیں ہوتا، وہ لیول جو ہے پریپریشن، کیونکہ اس کے لیے آپ کو تدبر کی ضرورت ہے، تعقل کی ضرورت ہے، تو تدبر اور تعقل کے ساتھ جب قرآن کے اندر آپ ٹھہریں گے، آپ اس کے اندر ڈیرہ جما کے بیٹھ جائیں گے، اور تو جب قرآن کیا کرے گا کہ آپ کی محنت کی وجہ سے، اس لیے نہیں کہ آپ کوئی خاص شخص ہو، نہیں، بلکہ آپ کی جو کنٹینیو محنت ہے وہ کنٹینیو محنت کی وجہ سے قرآن اپنے حکمت کے موتی کھولنا شروع کر دے گا، وہ آپ کے سامنے وہ اپنے آپ کو ریویل کرنا شروع ہو جائے گا، اس کے موتی آپ کے سامنے کھلنا شروع ہو جائیں گے، آپ کو اس کے معنی مطالب پتہ ہونا شروع ہوں گے، آپ کو چیزوں کا شرح صدر حاصل ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کو صحیح اور غلط کی ایک ایسی تمیز مل جائے گی کہ آپ سمجھیے کہ آپ کو ٹارچ مل گئی، آپ اندھیرے میں ہیں، آپ نے ٹارچ کو دبایا، آپ کو ایک دم روشنی مل گئی، کیونکہ قرآن ہے نور، تو وہ نور جو ہے آپ کے اندر کہیں بھی ظلمات کو، اندھیرے کو رہنا ہی نہیں پائے گا، کسی بھی معاملہ ہو، دنیا کا معاملہ، دین کا معاملہ، کوئی بھی معاملہ ہو، آپ کے ہاتھ میں ایک روشنی مل جائے گی، ایک ٹارچ مل جائے گی، آپ نے قرآن ہاتھ میں لیا اور آپ کے سامنے پورا جیسے سورج کی روشنی سے دن منور ہو جاتا ہے، آپ کا معاملہ منور ہو جائے گا، آپ کے مسائل پگھل کر چلے جائیں گے، تو یہ رفتہ رفتہ آئے گا، اور جب یہ رفتہ رفتہ آئے گا تو اس کے بعد میں آپ کا ڈیولپمنٹ شروع ہوگا، اور جب آپ کا ڈیولپمنٹ شروع ہوگا تو پھر آپ کو یہ قدر کی رات مل جائے گی۔ تو میں یہاں پر صرف آپ کو میں بتانا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ جو ڈیولپمنٹ ہے، جو تقویٰ ہے، وہ 3 لیول پہ ہونا ضروری ہے۔ وہ کیوں 3 لیول پہ ہونا ضروری ہے؟ کیونکہ ہمارا وجود 3 لیول پہ ہے، ہمارا وجود باڈی فزیکل لیول پہ ہے، جسم کے لیول پہ ہے، ہمارا وجود مائنڈ کے لیول پہ ہے، ذہنی لیول پہ، اور ہمارا وجود اسپریچول لیول پہ ہے، 3 ڈائمنشنل ہے ہم لوگ، تو تینوں لیول پہ ہمارا ڈیولپمنٹ بہت ضروری ہے، باڈی لیول پہ، مائنڈ لیول پہ اور اسپرٹ لیول پہ۔ تو میں آپ کو صرف ایک ہنٹ دینا چاہوں گا، یہ وقت چونکہ اس بات کا نہیں ہے کہ میں آپ کو اس کی تفصیل بیان کروں، تو میں صرف آپ کو ایک ہنٹ دیتے ہوئے اپنی بات کو ختم کرنا چاہوں گا۔ ہنٹ یہ ہے کہ دیکھیے، باڈی لیول کے اوپر اگر آپ کو درست ہونا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کا جو باڈی کا سسٹم بنایا ہے، وہ سسٹم ایسا بنایا ہے کہ آپ اگر اس کو صحیح طریقے سے فالو کرو تو آپ کا باڈی کا لیول خود بخود ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گا۔ تو اس کے لیے سورہ بقرہ کی 172 نمبر کی ایک آیت ہے جو فوڈ کے تعلق سے ہے، تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا کلوا من الطیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ بہت سمپل آیت ہے۔ تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کیا کرو؟ کھاؤ، کلو کھاؤ، من الطیبات، پاک چیزیں، پیور چیزیں، اس کے اندر امپیورٹی نہیں ہونا چاہیے، اور اس کے بعد فرمایا کہ ما رزقناکم، جو ہم نے تم کو دیا ہے، ما رزقناکم، جو ہم نے تم کو دیا ہے۔ آج اگر آپ اپنے فوڈ کے اوپر، غذا کے اوپر غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ 90% آپ کا جو فوڈ ہے وہ نہیں ہے جو خدا نے آپ کو دیا ہے، بلکہ وہ ہے جو آپ نے اپنے طور پہ بنا لیا ہے۔ اس کے اندر اتنا کچھ مکسچر ہے کہ اس میں سے بعض چیزیں تو کھانے کے قابل ہی نہیں ہیں، کچھ کیمیکلز آپ کھا لیتے ہیں جو ایڈیٹیوز کے طور پہ اس کے اندر شامل ہو جاتی ہیں، اسٹیرائڈز ملتا ہے آپ کو دودھ کے اندر، اینٹی بایوٹکس آتے ہیں آپ کے چکن میں، مٹن میں، فارم فش کے اندر شہد تک جو ہے امپیور ہو گیا ہے۔ تو آپ کے فوڈ کے اندر پیورٹی تو ختم ہو گئی، من الطیبات تو ختم ہو گئی فزیکل لیول پہ بھی، اور اگر آپ اسپریچول لیول کی بات کریں گے تو جو سورس آف انکم ہے اس کے بارے میں بھی آپ کو سوچنا ہے۔ آج حرام اور حلال اتنا خلط ملط ہو گیا ہے کہ بہت مشکل کے ساتھ آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کا 100% پیورٹی ہے، تو ڈیفیکلٹ ہے، مطلب یہ امپاسبلٹیز میں سے نہیں ہے لیکن ڈیفیکلٹیز میں سے ہے۔ تو اگر آپ کی باڈی بیمار ہے، اگر آپ پریشان ہیں، اگر آپ فزیکل لیول پہ خوش نہیں ہیں، آپ کے پیر میں درد ہے، آپ کے کمر میں درد ہے، آپ کے سر میں درد ہے، آپ کو مختلف قسم کی بیماریاں ہیں، تو سمجھیے کہ آلریڈی باڈی لیول پہ پرابلمس ہے۔ جب باڈی لیول پہ ہی پرابلم ہے تو مینٹل لیول پہ پرابلم ہے، جب مینٹل لیول پہ پرابلم ہے تو اسپریچول لیول کی تو بات ہی چھوڑ دیجئے۔ تو آپ کو باڈی سے شروع کرنا ہے۔ اگر آپ فوڈ سے فرسٹ اسٹیپ کہیں نہ کہیں شروع کرنا ہے تو فوڈ سے اگر آپ اسٹارٹ کریں
اور اس کو ایک تھوڑی سی اور مثال کے ذریعے میں آپ کو سمجھانا چاہوں گا کہ ایک چھوٹی سی مثال ہے، جیسے آپ کوئی کار خریدتے ہیں، کوئی وہیکل خریدتے ہیں، تو اس کا مینوفیکچرر آپ کو کہتا ہے کہ اس پرٹیکولر وہیکل کے لیے اس پرٹیکولر فیول کی ضرورت ہے، ڈیزل ڈلوائیے یا پیٹرول ڈلوائیے. لیکن اگر آپ نے پیٹرول کی کار خریدی، اس میں ڈیزل ڈلوایا، ڈیزل کی کار خریدی، اس میں پیٹرول ڈلوایا، تو گاڑی نہیں چلے گی، انجن خراب ہو جائے گا. سملرلی آپ کا جو مینوفیکچرر ہے، جس نے آپ کو خلقنا فی احسن تقویم، احسن تقویم کا مطلب یہ ہے کہ اتنا اس کے اندر اسپیسیفیکیشنز، اتنے مائنیوٹ ڈیٹیلز ہیں، اتنے ہزاروں نہیں ٹریلینز آف ٹریلینز پارٹس آپ کے اندر ہیں، تو اس کا ایک سسٹم ہے جو بہت ہی کمپلیکیٹڈ ہے، جس کو سمجھنا، اس کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سیلف مینجڈ بنایا ہے. لیکن اس کو خود بخود چلنے کے لیے آپ کو صحیح فوڈ دینا پڑے گا. اگر آپ صحیح فوڈ دو گے تو باڈی لیول پہ ہو جائے گا. دوسرا جو آپ کو اپنے آپ کو قابل بنانا ہے، اس کے بارے میں ایک اور ہنٹ دیتا چلوں گا میں آپ کو، کہ اسلام کا جو سسٹم ہے، دا ویری سسٹم، جو سسٹم ہے وہ خود اس کا ڈیزائن ایسا ہے کہ اگر آپ اس سسٹم کے اندر رہیں گے تو خود بخود مینٹل اور اسپریچول ڈیولپمنٹ آپ کا آٹومیٹک ہوتا رہے گا. آپ ایک کنویئر بیلٹ کی طرح چلتے جائیں گے. لیکن انفارچونیٹ بات یہ ہے کہ اسلام کا سسٹم اپنے پیور فارم میں آج باقی نہیں ہے. تو انڈیویجول لیول پہ آپ کو لانا پڑے گا، لیکن آپ کو کلیکٹیو لیول پہ نہیں ملے گا. تو وہ جو سینرجی کا بینیفٹ ہے وہ آپ کو مل نہیں سکتا. بہرحال یہ چند باتیں تھیں. امید کہ یہ کافی لمبا ہو گیا میری طویل گفتگو، لیکن امید کہ یہ بات آپ کو پسند آئی ہوگی. تو میں صرف اس دعا کے ساتھ اپنی بات کو ختم کرتا ہوں کہ اس رمضان کے اندر آپ کو مل جائے گی، تو اس کا تو کوئی بھی گارنٹی نہیں دے سکتا. لیکن میں یہ کہوں گا کہ اس رمضان کو آپ کوشش یہ کیجئے کہ اپنے آپ کا پریپریشن شروع کر دیجئے. اگر آپ کا پریپریشن شروع ہوگا آج سے، آج کی پہلے جو کچھ ہوا اس کو بھول جائیے، لیکن آج سے بھی اگر آپ اپنے آپ کو ریڈینس پریپریشن کے اندر ڈال دیں گے تو رفتہ رفتہ ایٹ ون پوائنٹ آف ٹائم ان یور لائف ہو سکتا ہے کہ آپ ریڈی ہو جاؤ. اور اگر آپ ریڈی ہو جاؤ تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پھر آپ کو یہ ہزاروں مہینوں سے بہتر لیلۃ القدر مل جائے. اور اگر یہ مل جائے تو پھر کیا کہنے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.